बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अब्दुर्रहमान और आज 5 मई 2020 रोज़ मंगल है और मैं कोशिश करूंगा कि इस छोटी सी वीडियो में सऊदी अरब की पिछले 24 घंटों की कुछ अहम खबरें आपके साथ शेयर कर सकूं। पहली खबर, इकामा कवानीन की खिलाफ वर्जियाँ, 1500 गैर मुल्की गिरफ्तार। रियाद पुलिस ने इकामा और सरहदी सलामती कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वाले 1500 गैर मुल्कियों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तारियाँ 12 रजब से 9 रमज़ानुल मुबारक बामुताबिक 2 मई 2020 तक अमल में आई हैं। अखबार 24 के मुताबिक रियाद पुलिस के तर्जमान ने वाज़े किया है कि इन दिनों सिक्योरिटी फ़ोर्स के अहलकार रियाद शहर और इसकी कमिश्नरियों में जगह जगह इकामा कवानीन और सरहदी सलामती के ज़वाबित की खिलाफ वर्जी करने वालों का ताक़ब कर रहे हैं। मुबीना गिरफ्तारियाँ इसी का हिस्सा है। तर्जमान के मुताबिक गिरफ्तार शुदगान का ताल्लुक़ मुख्तलिफ ममालिक से है। इनमें से बाज़ रियाज रीजन की गारों और पुरखतर पहाड़ी शगाफों में छुपे हुए थे। तर्जमान के मुताबिक बाज़ के ख़िलाफ़ FIR दर्ज करके केस पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिए गए। अगली खबर, जद्दा में ठेले लगाने वालों के ख़िलाफ़ कार्रवाई, 13 टन सब्ज़ियाँ ज़ब्त। जद्दा म्यूनसिपलिटी ने गैर कानूनी तौर पर ठेले लगाने वालों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करते हुए 13 टन सब्ज़ी और फल ज़ब्त कर लिए हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक म्यूनसिपलिटी ने कहा है कि बलद और हंदाविया महलों में गैर कानूनी तौर पर सब्ज़ियाँ फ़रोख्त करने वाले मुतअद्दिद अफराद को गिरफ़्तार किया गया है। म्यूनसिपलिटी ने कहा कि गली महलों में ठेले लगाने वालों की वजह से लोग जमा हो रहे थे। अलावा अज़ा फ़रोख्त की जाने वाली सब्ज़ियों में ज़वाबित की पाबंदी नहीं की जा रही थी। म्यूनसिपलिटी ने कहा है कि ठेलों के गिर्द बड़ी तादाद में लोगों का जमा होना इंतहाई ख़तरनाक है, जिससे अहले मोहल्ला भी मुतासर हो सकते हैं। म्यूनसिपलिटी ने कहा है कि पुलिस की मदद से मुनज़्ज़म कार्रवाई की गई, जिसके बास बड़ी मिकदार में सब्ज़ियाँ और फल ज़ब्त हुए हैं। इनमें से जो चीज़ें काबिल इस्तेमाल हैं वो खैराती तंजीमों के हवाले की गई। म्यूनसिपलिटी ने बताया है कि कार्रवाई के दौरान 80 रेहड़ियाँ ज़ब्त हुई हैं, जिन्हें मौका पर तलब कर दिया गया। अगली खबर, हरम में अज़ान की जगह की रोज़ाना 7 मरतबा सफाई। हरम मक्की शरीफ में अज़ान देने के लिए मुख्तस जगह को दिन में 7 मरतबा साफ़ किया जाता है। हरमैन इंतज़ामिया की वेबसाइट के मुताबिक जाए अज़ान की सफाई में 1200 लीटर पानी, साबुन और सैनिटाइज़र वगैरह इस्तेमाल किया जाता है। इंतज़ामिया ने कहा कि हरम मक्की शरीफ को वायरस से पाक रखने के लिए सख्त हिफाजती तदाबीर अख्तियार की जाती हैं। इंतज़ामिया ने कहा है कि नमाज से पहले और फ़ौरन बाद कलीनों की तब्दीली होती है। पुराने कलीन गोदाम जाने से पहले साफ़ किए जाते हैं। इंतज़ामिया ने कहा कि यहाँ नमाज पढ़ने वालों के लिए सैनिटाइज़र मौजूद है। अलावा अज़ा नमाजियों के दरमियान मुनासिब फ़ासला रखा जाता है। अगली खबर, 1645 नए कोरोना केसेस, 7 अमवात। सऊदी अरब में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के 1645 नए केस की तस्दीक हुई है। 19% सऊदी और 81% गैर मुल्की हैं। नए मरीज़ों में 13% ख़वातीन और 87% मर्द शामिल हैं। वेब न्यूज़ सबक के मुताबिक वज़ारत सेहत के मुताबिक पीर को मज़ीद 7 अमवात हुई हैं। तमाम गैर मुल्की हैं जो मक्का और जद्दा में रिहाइश पजीर थे। वज़ारत सेहत के तर्जमान ने पीर को प्रेस ब्रीफिंग के दौरान बताया कि रिपोर्ट होने वाले नए केसेस के बाद मुहलक वायरस मुब्तला मरीज़ों की मजमूई तादाद बढ़कर 28,656 तक पहुँच गई है। तर्जमान ने ब्रीफिंग में बताया पिछले 24 घंटे में 342 अफराद सेहत याब हुए। अब तक 4,476 अफराद सेहत याब हो चुके हैं। अगली खबर, गैर मुल्की वर्कर्स से मुतल्लिक अफवाह की हकीकत क्या है। सऊदी अरब में महकमा सेहत ने कहा है कि जद्दा के बड़े तजारती मराकज़ के गैर मुल्की वर्कर्स के बारे में ये इतला कि वो कोरोना के मरीज़ हैं गलत है। अफवाह का हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं। अखबार 24 के मुताबिक सोशल मीडिया पर बाज़ लोगों ने यह अफवाह उड़ा दी थी कि जद्दा के तजारती मराकज़ से कोरोना वायरस में मुबतला गैर मुल्की वर्कर्स पकड़े गए हैं। इस अफवाह से मकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों के हलकों में तशवीश थी। महकमा सेहत जद्दा ने बयान जारी करके इत्मीनान दिलाया है कि गैर मुल्की वर्कर्स के बारे में यह इतला कि वो कोरोना के मरीज़ हैं गलत है। हकीकत से इसका कोई ताल्लुक़ नहीं। सोशल मीडिया पर इस हवाले से जो बातें गर्दिश कर रही हैं वो मन गढ़ंत हैं। महकमा सेहत जद्दा ने सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों से कहा है कि वो अफवाहों पर कान ना धरें और सेहत से मुतल्लिक हर खबर महकमा सेहत के ज़राए से ही हासिल करें। वाज़ेह रहे कि सऊदी कानून के तहत अफवाह फैलाने पर 5 बरस कैद और 30 लाख रियाल जुर्माने की सज़ा भी हो सकती है। पब्लिक प्रोसिक्यूशन के मुताबिक अफवाह साजी और मन गढ़ंत खबरें देने से मुल्की निज़ाम को नुकसान पहुँचता है। अफवाहें और झूठी खबरें फैलाना जुर्म है। अगली खबर, सऊदी बैंकों में कैश की कमी नहीं, वज़ीर ख़ज़ाना।
سعودی وزیر خزانہ محمد الجدعان نے کہا ہے کہ سعودی بینکوں میں کیش کی کمی نہیں ہے۔ بین الاقوامی مالیاتی اداروں نے اپنی رپورٹوں میں اس کی تصدیق کی ہے۔ وزیر خزانہ نے کورونا وبا سے نمٹنے کے لیے حفاظتی اقدامات کے حوالے سے العربیہ چینل سے گفتگو میں کہا کہ بینکوں میں کیش کا کوئی مسئلہ نہیں۔ سعودی عرب نجی اداروں کی تمام ضروریات پوری کرنے اور سامان درآمد کرنے کے لیے انہیں کیش مہیا کرنے کی مضبوط پوزیشن میں ہے۔ محمد الجدعان نے مزید کہا کہ سعودی حکومت سرکاری قرضوں کے معاملات نمٹانے کے سلسلے میں نجی اداروں کے لیے کوئی مسئلہ پیدا نہیں کرے گی۔ اس حوالے سے سعودی حکومت بے حد سنجیدہ ہے۔ وزیر خزانہ کا کہنا تھا کہ حکومت قرضے کی لاگت اور منڈی کی صورتحال کے مطابق داخلی اور خارجی بانڈز کے اجراء کا سلسلہ معمول کے مطابق جاری رکھے گی۔ سعودی وزیر خزانہ نے مزید کہا کہ قرضے کی لاگت کو کنٹرول کیے رکھنا بے حد اہم ہے۔ وجہ یہ ہے کہ قرضے کی لاگت بڑھنے سے نہ صرف سرکاری خزانے کو نقصان ہوگا، مستقبل میں قرضے کی لاگت بھی بڑھ جائے گی۔ یہ قومی معیشت کے لیے بھی نقصان دہ ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگر سرکاری قرضے کی لاگت بڑھ گئی تو اس کا نقصان کمپنیوں کو بھی ہوگا اور عوام بھی غیر منقولہ جائیدادوں اور اشیائے صرف کے قرضوں کے سلسلے میں مشکل میں آ جائیں گی۔ قبل ازاں سعودی وزیر خزانہ نے کہا تھا کہ سعودی حکومت کی مالی اور اقتصادی پوزیشن بہت مضبوط ہے، محفوظ اثاثے موجود ہیں، بڑے پیمانے پر اندرون و بیرون ملک سرمایہ کاری کیے ہوئے ہیں، گھبرانے کی کوئی بات نہیں۔ اگلی خبر، ریاض میں 500 سے زیادہ آن لائن نکاح۔ سعودی وزارت انصاف نے کہا ہے کہ دارالحکومت ریاض میں کورونا بحران کے دوران 542 نکاح آن لائن کیے گئے۔ العربیہ نیٹ کے مطابق وزارت نے آن لائن نکاح کے لیے ناجز گیٹ کے ذریعے دولہا دلہن کو عدالتوں میں حاضری کے بغیر نکاح کی سہولت فراہم کر رکھی ہے۔ وزارت انصاف نے آن لائن نکاح کی سہولت نئے کورونا وائرس سے مقامی شہریوں کو بچانے کی خاطر متعارف کرائی ہے۔ اس طریقہ کار کی بدولت نئے جوڑے کو نکاح کی کارروائی کے لیے عدالت آنا نہیں پڑتا، ساری کارروائی آن لائن نمٹا دی جاتی ہے۔ آن لائن نکاح کے تحت نئے جوڑے کو نکاح خواہ کے انتخاب کی سہولت دی جاتی ہے۔ نکاح کی تاریخ اور وقت کا انتخاب آن لائن ہو جاتا ہے۔ نکاح نامے کی توثیق عدالتوں اور وزارت انصاف کے مختلف دفاتر کے چکر لگائے بغیر آن لائن ہو جاتی ہے۔ اس کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ مقامی شہریوں کو نکاح کا اندراج محکمہ احوال مدنیہ میں کروانا پڑتا ہے۔ نکاح کا اندراج آن لائن ہو جاتا ہے، اس کے لیے الگ سے کوئی کارروائی کی ضرورت پیش نہیں آتی۔ اگلی خبر، ڈالر سے ریال کا مضبوط تعلق برقرار رہے گا۔ ساما، سعودی عربین مانیٹری اتھارٹی ساما نے کہا ہے کہ ڈالر کے ساتھ سعودی کرنسی ریال کا مضبوط تعلق ہے۔ ایک ڈالر 3.75 ریال کے برابر تھا، ہے اور رہے گا۔ سعودی خبر رساں ادارے ایس پی اے کے مطابق ساما نے پیپر 4 اپریل کو بیان میں کہا کہ امریکی ڈالر کے ساتھ سعودی ریال 20 برس سے زیادہ عرصے سے منسلک ہے۔ اس کی بدولت سعودی معیشت کی شرح نمو بہتر ہوئی ہے۔ امریکی ڈالر سے ریال کا تعلق اسٹریٹجک نوعیت کا ہے۔ ساما نے واضح کیا کہ ایک ڈالر کی سرکاری قیمت 3.75 ریال ماضی کی طرح مستقبل میں بھی برقرار رہے گی۔ یہ زر مبادلہ کی پوزیشن مضبوط رکھنے اور مملکت کے بیرونی دنیا کے ساتھ معاہدوں اور سودوں کی تکمیل کے سلسلے میں مالیاتی استحکام کا اہم ستون ہے۔ بیان میں ساما نے مزید کہا کہ زر مبادلہ کے مضبوط ذخائر کے حوالے سے سعودی عرب کی پوزیشن مضبوط ہے۔ سعودی قومی معیشت کو زر مبادلہ کے حوالے سے جتنی ضرورتیں ہوں گی پوری کی جا سکیں گی۔ ساما نے بتایا کہ آئندہ 43 ماہ کی درآمدات کے لیے زر مبادلہ موجود ہے۔ اس حوالے سے سعودی عرب کو کسی طرح کا کوئی مسئلہ درپیش نہیں۔ اگلی خبر، منظور شدہ اکاؤنٹس میں ہی عطیات جمع کروائیں۔ سعودی وزارت افرادی قوت نے عطیات جمع کرنے کی غرض سے نجی اکاؤنٹس میں رقم منتقل کرنے سے سختی سے منع کیا ہے۔ وزارت کی جانب سے کہا گیا ہے کہ کسی بھی مقصد کے لیے فنڈ جمع کرنے کے لیے نجی یا کوآپریٹو اکاؤنٹس میں رقم منتقل نہ کی جائے۔ ویب نیوز سبق نے وزارت افرادی قوت و سماجی بہبود کے ٹوئٹر پر جاری بیان کے حوالے سے کہا ہے کہ مملکت میں مقررہ ادارے جن کو حکومت کی جانب سے فنڈ وصول کرنے کا باقاعدہ لائسنس جاری کیا گیا ہے، وہی اس امر کے مجاز ہیں کہ لوگوں سے عطیات وصول کریں۔ وزارت کی جانب سے مزید کہا گیا ہے کہ وہ افراد جو عطیات کرنے کے خواہاں ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ مقررہ اور منظور شدہ اکاؤنٹس میں ہی اپنے عطیات جمع کروائیں جو باقاعدہ بینکوں میں رجسٹرڈ ہیں۔ واضح رہے کہ سعودی عرب میں کسی بھی مقصد کے لیے فنڈ ریزنگ کرنا قانونی خلاف ورزی شمار ہوتی ہے۔ ایسے افراد کے خلاف سخت کارروائی کی جاتی ہے جو غیر قانونی طریقے سے لوگوں سے فنڈ اکٹھا کرتے ہیں۔ حکومت نے بعض فلاحی اداروں کو فنڈ جمع کرانے کا اختیار دیا ہوا ہے۔
ایسے ادارے جنہیں عطیات جمع کرنے کا لائسنس جاری کیا گیا ہے، ان کے اکاؤنٹس بینکوں میں فلاحی انجمن جمعیہ خیریہ کے ناموں سے رجسٹرڈ ہیں۔ ان کے علاوہ کسی بھی انفرادی یا ادارے کے اکاؤنٹ میں عطیہ کے طور پر رقم جمع کرانا خلاف قانون ہے، اور نہ ہی کسی ادارے یا فرد کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ کسی بھی مقصد کے لیے فنڈ جمع کرے۔ یہ تھی دوستو آج کی کچھ اہم خبریں۔ امید کرتا ہوں آپ کا قیمتی وقت ضائع نہیں ہوا ہوگا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ